مجلس اتحاد المسلمین صرف جذباتی تقاریر یا نعرے نہیں لڑ رہا ہے، میڈیکل کالج، پوسٹ گریجویشن میڈیکل ایجوکیشن، سپر اسپیشلٹی میڈیکل ایجوکیشن، انجینئرنگ، بی ٹیک، ایم ٹیک، ماسٹرز آف بزنس ایڈمنسٹریشن، ماسٹرز آف کمپیوٹر اپلیکیشنز، کالج آف فارمیسی، کالج آف آرکیٹیکچر، کالج آف نرسنگ۔ ارے آج کتنے ہیں؟ ارے آج جو پوچھتے ہیں مجلس نے کیا کیا، میں ان سے کہنا چاہتا ہوں، اویسی ہاسپٹل، اسرا ہاسپٹل، دکن میڈیکل کالج، انجینئرنگ کالج، ایم بی اے، ایم سی اے، فارمیسی، نرسنگ، یہ اتنے سارے کالجز میں 4200 چلر لوگ کو روزگار مل رہا ہے، 4200 لوگوں کو۔ کیا بی جے پی نے، کیا کانگریس نے، کیا تلگو دیشم نے کوئی کالج بنایا، کوئی دواخانہ بنایا، 4000 لوگوں کو ملازمت دی؟ ارے مجلس نے دی۔ ارے آج سالانہ، سالانہ نہیں معاف کرنا، ماہانہ، ماہانہ جو تنخواہ جاتی ہے مجلس اتحاد المسلمین کے چلائے جانے والے اداروں سے، تو وہ 16 کروڑ کی ہے۔ ارے بتاؤ، کیا یہ کام نہیں ہے، یہ کارنامہ نہیں ہے؟ صرف اسلحہ دوا خانے کی تنخواہیں 2.5 کروڑ روپیہ ہے، اویسی ہاسپٹل کی تنخواہیں قریب 3 کروڑ ہے، میڈیکل کالج کی تنخواہیں قریب 3.5 کروڑ ہے۔ ارے الزام لگانے والوں، میں پوچھنا چاہتا ہوں، تم نے کیا کیا؟ ارے آج مغل پورے میں اسرا ہاسپٹل کی یہ اتنی بڑی بلند عمارت کھڑی ہے، کیا یہ ہمارے کام کی نشانی بن کر نہیں کھڑی ہے؟ کیا 5 برس تک یا 5 برس پہلے کیا اس اسرا دوا خانے کی بلندی ایسی تھی؟ کیا اسرا دوا خانہ ایسا تھا؟ 5 برس میں پرانے شہر میں سپر اسپیشلٹی کا ہاسپٹل بنایا؟ اگر کوئی اسرا ہاسپٹل ایسا ہاسپٹل اگر آج بنانا چاہے تو 1000 کروڑ روپیہ لگے گا ایسا دوا خانہ بنانے کے لیے۔ ارے یہ ہمارا کام ہے۔ پوچھتے ہیں کہ کیا کیا؟ اویسی ہاسپٹل کیا شاہکار نہیں ہے؟